इमरान खान के ऊपर जो दहशत गर्दी का केस हुआ है वो पूरी दुनिया में पाकिस्तान की तौहीन है। हाफिज साद रिजवी की क्या गलती थी कि आपने उसके ऊपर 35 दहशत गर्दी के पर्चे देके उसको 4-5 महीने जेल में रखा? क्या उस टाइम पाकिस्तान की इज्जत बढ़ गई थी? पाकिस्तान में खड़ा होकर अमेरिका शरीफ कहता है कि पाकिस्तान की फौज में बगावत कर दो। अंधा यकीन है अपने कारकुनों के ऊपर कि वो इसके ऊपर सवाल नहीं कर सकते। और बड़ा तजाद इसके नजरियात में, इसके बयानात में, इसके बयानिए में ये वाज़ेह करता है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जब कोई भी पॉपुलर लीडर अगर मुंह से कुछ भी बोल देता है, कुछ भी अल्फाज बोल देता है जो जायज़ है नाजायज़ है वो बोल देता है, तो इस बात की वो निशानदेही करता है कि मेरे जो फॉलोअर हैं या जो मेरे सपोर्ट करने वाले लोग हैं वो सब दिमाग से फारिग हैं या वो मेरे गुलाम हैं। उनकी जुर्रत ही नहीं है मुझे कहने की, उनकी इतनी औकात नहीं है कि मुझे कहने की कि आप क्या बोल रहे हैं, आपने क्या कहा है। तो उस लीडर को यकीन होता है, अंधा यकीन होता है अपने फॉलोअर के ऊपर कि या तो वो दिमाग से फारिग है या वो मेरे गुलाम हैं, उनकी जुर्रत नहीं है मेरे सामने कुछ बोलने की। नाज़रीन, आज इमरान खान की पेशी थी अदालत में, तो उसने अदालत से बाहर एक बयान दिया। मैं चाहता हूं कि सबसे पहले वो बयान सुनो कि उसने क्या कहा है, फिर उसकी जाके साबित करते हैं कि इमरान खान ने ठीक ही कहा है कि मेरे जितने फॉलोअर हैं मैं उनके सामने कुछ भी बोल दूं तो उनकी जुर्रत नहीं है, उनकी हिम्मत नहीं है, उनकी इतनी औकात नहीं है कि मुझे कहें कि खान साहब आप ये क्या कह रहे हैं। सबसे पहले सुनो कि इमरान खान ने क्या कहा है। इमरान खान ने अदालत से बाहर कहा कि मुझ पर दहशत गर्दी का केस पूरी दुनिया में पाकिस्तान की तौहीन है। यानी कि इमरान खान के ऊपर जो दहशत गर्दी का केस हुआ है वो पूरी दुनिया में पाकिस्तान की तौहीन है। आगे सुनो, चेयरमैन तहरीक-ए-इंसाफ इमरान खान का कहना है कि मुझ पर लगने वाली दहशत गर्दी की दफात पाकिस्तान की दुनिया में तौहीन हुई है। दहशतगर्दी अदालत से जमानत में तोसीक के बाद मीडिया से बात करते हुए चेयरमैन तहरीक-ए-इंसाफ इमरान खान का कहना था कि अगर जेल के अंदर एक प्रोफेसर पर यानी कि शहबाज गिल पर, सुनना मैं आप लोगों को बताता हूँ, एक प्रोफेसर पर तशद्दुद किया जाता है और जिनसी तशद्दुद किया जाता है, अदालत फिर उसको रिमांड पर वापस भेज देती है। उस पर अगर कोई कहता है कि इस इकदाम के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करेंगे और ये दहशतगर्दी है तो आप किसी को भी दहशतगर्द बना देते हैं। इमरान खान का कहना था कि सारी दुनिया ने देखा और पूछा कि किस बुनियाद पर दहशतगर्दी के दफात लगाए गए हैं मुझ पर। दहशतगर्दी का ये केस पूरी दुनिया में हमारे मुल्क की बदनामी हुई है, हमारे मुल्क की तौहीन हुई है। अब इसमें दो बड़े पॉइंट हैं कि इमरान खान के ऊपर दहशतगर्दी के दफात लगाने से पूरी दुनिया में पाकिस्तान की तौहीन हुई है और एक प्रोफेसर को तशद्दुद करना, उसके ऊपर जुल्म करना। अब नाजरीन, इस शख्स से कोई पूछने वाला नहीं है, इसको यकीन है, अंधा यकीन है अपने कारकुनों के ऊपर कि वो इसके ऊपर सवाल नहीं कर सकते, उनको शर्म नहीं आ सकती कि भाई जब आपने 40,000 उलमा अकराम को यूरोपीय यूनियन की वजह से, उनकी दबाव की वजह से जब आपने उनको जेल में डाला तो उस टाइम पाकिस्तान की इज्जत बढ़ गई थी। जब आपने एक माजूर आलम दीन को, जिसके दीदार के लिए लोग तरसता था, उसकी व्हील चेयर का बोसा लेते थे, आपने उसके ऊपर 170 दहशतगर्दी के पर्चे डालकर 7 महीने उसको जेल में रखा। क्या उस टाइम पाकिस्तान की इज्जत बढ़ गई थी दुनिया में? क्या आपने हाफिज सईद को बैरूनी ताकतों के दबाव की वजह से उसके ऊपर दहशतगर्दी के पर्चे डाले? क्या उस टाइम पाकिस्तान की इज्जत बढ़ गई थी? कोई पूछने वाला है इमरान खान से कि हाफिज साद रिजवी की क्या गलती थी कि आपने उसके ऊपर 35 दहशतगर्दी के पर्चे देके उसको नाजायज तौर पर 4-5 महीने जेल में रखा? क्या उस टाइम पाकिस्तान की इज्जत बढ़ गई थी? किसके कहने पे आप लोगों ने ये किया सब कुछ? और इसको शहबाज गिल की लगी है कि एक प्रोफेसर है, और कौन सा प्रोफेसर? अमेरिकी शहरी, जिसके पास अमेरिका की शहरियत है और एक लिबरल यूनिवर्सिटी का प्रोफेसर है, और जो पाकिस्तान में खड़ा होकर अमेरिका शहरी कहता है कि पाकिस्तान की फौज में बगावत कर दो, उसके ऊपर दहशतगर्दी का पर्चा होता है तो पाकिस्तान की तौहीन हो गई। और आपने बुजुर्ग आलमी दीनों को, सैकड़ों को दहशतगर्दी के पर्चों के अंदर डालकर उनको जेल में डाला और कई की वहां शहादत हो गई, और वो भी यूरोपीय यूनियन की वजह से, वो भी अमेरिका की वजह से, फ्रांस की वजह से, रूस की वजह से, सऊदी अरब की वजह से। तो क्या उस टाइम पाकिस्तान की इज्जत बढ़ गई थी?
تو ناظرین یہ شخص کچھ بھی بول دیتا ہے تو اس سے یہ بات ثابت ہے کہ یہ اپنے کارکنوں کو اپنے فالوروں کو جتی کی نوک پہ بھی نہیں رکھتا، سمجھتا بھی کچھ نہیں ہے۔ اگر اس کو اتنا خوف ہوتا، اتنا ڈر ہوتا کہ یار میرے جو فالوور ہیں، میرے جو کارکن ہیں وہ ریئیکٹ کر سکتے ہیں، مجھے کہہ سکتے ہیں، تو کبھی اس نے یہ بیان نہیں دینا تھا، کبھی یہ بیان نہیں دینا تھا کہ میرے اوپر دہشت گردی کا پرچہ کرنے سے پاکستان کی پوری دنیا میں توہین ہوئی ہے۔ جب امریکہ کا وہ کون سا تھا، ابھی مجھے نام یاد نہیں آ رہا ہے، کہ پاکستانی پیسوں کے لیے اپنی ماں بھی بیچ سکتے ہیں، تو عمران خان صاحب آپ نے تو ایسا ہی کیا تھا۔ آپ نے 3.9 بلین ڈالر کے لیے آسیہ ملونہ کو رہا کیا، اور کس کو رہا کیا؟ جو پاکستان کے یعنی کہ مسلمانوں کے دل کی دھڑکن ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرنے والی، اور عدالت میں سریعام کھڑے ہو کے کہتی ہے کہ ہاں میں نے یہ کیا ہے، جس کی صفائی اس کا شوہر نہیں دے رہا ہے، جس کی صفائی اس کا باپ نہیں دے رہا ہے، اور اس کو پاکستان کی عدالتوں نے سزائے موت دی ہوئی ہے، اور آپ نے ان ڈالروں کی خاطر، آپ نے بیرونی طاقتوں کو خوش کرنے کے لیے آپ نے اس کو ایک گستاخہ کو رہا کیا، پھر ان کو خلاف احتجاج کرنے والے 40,000 علماء کرام کو آپ نے جیل میں ڈالا، اور درجنوں کو آپ نے شہید کیا اور سینکڑوں کو آپ نے زخمی کیا۔ تو کیا اس ٹائم پاکستان کی عزت بڑھ گئی تھی؟ میں گنتی نہیں کر سکتا ہوں، ایسے واقعات ہیں کہ اگر میں اس کے اوپر بات کرنا چاہوں تو یہ ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی، لیکن یہ عمران خان کہہ سکتا ہے، عمران خان کو حق ہے۔ عمران خان ایک لاڈلا ہے، لاڈلا نہیں ہے، وہ کس کا لاڈلا؟ جس کا وہ لاڈلا تھا وہ تو ختم ہو گیا، اب یہ عوام کا لاڈلا ہے۔ جب عوام کہتی ہے کہ خان صاحب کے علاوہ پاکستان کچھ بھی نہیں ہے، جب عوام کہتی ہے کہ خان صاحب آپ کے اوپر ہماری جان، ہم تو کہتے ہیں، میرے پاس درجنوں ویڈیو ہیں، میں جب کہتا ہوں نا کہ میری بیوی، بچے، ماں، باپ، عزت، سب کچھ قربان کس کے لیے؟ صرف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے۔ اور میں نے درجنوں ویڈیو دیکھی ہیں کہ پی ٹی آئی کے کارکنوں نے کہا ہے کہ ہمارے بیوی، بچے، سب کچھ عمران خان کے اوپر قربان۔ تو کیوں نہ عمران خان جو بھی کچھ منہ میں آئے بولتا جائے، گستاخی کرتا جائے، بے ادبی کرتا جائے، کچھ بھی کرتا جائے، تو اس کو یقین ہے، اس کو اپنے فالوور کے اوپر اندھا یقین ہے، اس لیے نہیں کہ وہ پاگل ہیں، کیونکہ وہ خود کہتا ہے کہ میرے جو فالوور ہیں وہ تو پڑھے لکھے ہیں، وہ تو بڑے یعنی کہ سمجھدار ہیں، باشعور لوگ ہیں۔ تو اس سے یہ ثابت ہوا کہ وہ عمران کو معلوم ہے کہ میرے غلام ہیں، ان کی جرت ہے کہ میرے اوپر یہ سوال کریں کہ خان صاحب آپ کے اوپر دہشت گردی کا پرچہ، جھوٹ ہے یا سچ ہے اس کو چھوڑو، یا چاہے اس کو جھوٹ ہے سچ، آپ کے اوپر دہشت گردی کا پرچہ دینے کی وجہ سے دنیا میں پاکستان کی توہین ہو رہی ہے، لیکن جب آپ نے عالمی دین کو دیا تو اس ٹائم پاکستان کی عزت بڑھ گئی تھی۔ تو اس لیے ناظرین ہم کہتے ہیں کہ یہ فتنہ ہے، اللہ تعالیٰ اس فتنے سے قوم کو محفوظ رکھے۔ اور جب ہم فتنہ کہتے ہیں یا ہم اتنا غصے ہو کے ویڈیو بناتے ہیں تو ہم کسی سیاسی مخالفت کی وجہ سے نہیں بناتے کہ عمران خان سے ہم کو کوئی سیاسی اختلاف آتا ہے یا ہم اس کو یعنی کہ کوئی ذاتی ہمارا اس کے ساتھ تعلق ہے، لیکن ایسے بیانات کی وجہ سے، ایسے جب وہ بیانات دیتا ہے اور بڑے دھڑلے سے دیتا ہے اور اس کے جو ماننے والے اور سننے والے وہ کہتے ہیں کیا بات ہے یار، کیا عمران خان صاحب نے کیا بات کی ہے۔ بھائی پوری دنیا آپ کے لیے اکٹھی ہونی ہے، کیونکہ آپ نے 4.25 سال دور حکومت میں دنیا ہوئی کو تو خوش کیا ہے نا، آپ نے یورپی یونین کو ہی خوش کیا ہے، چاہے آسیہ ملونہ ہو، چاہے دوسرا شکور قادیانی ہو، چاہے سابر مسیح ہو، چاہے کرتارپور بارڈر ہو، چاہے 400 مندر ہو، چاہے یعنی کہ فرانسیسی سفیر کا مسئلہ ہو، چاہے کچھ بھی ہو، FATF کے بل ہو گئے، IMF کے یعنی کہ معاہدے ہو گئے، آپ نے حافظ سعید کو یعنی کرا، آپ نے ابھی نندن کو چھوڑا، درجن کشمیر آپ نے دے دیا، تو پورا آپ نے کام ہی تو پوری دنیا کے لیے کیا ہے، تو پوری دنیا کو تکلیف نہیں ہوگی تو کس کو ہوگی؟ آپ کی دہشت گردی کے اوپر۔ اور پھر آپ کہتا ہے کہ پوری دنیا میرے خلاف بھی ہے، تو سمجھ اس بات کی نہیں آتی ہے کہ ایک طرف کہتا ہے کہ پوری دنیا میرے خلاف ہے، یورپی یونین میرے خلاف ہے، وہ ایک سچا ایماندار لیڈر کو پاکستان کا حکمران نہیں دیکھنا چاہتے، لیکن جب اس کے اوپر تلوار لٹکتی ہے تو پوری دنیا اس میں آ جاتی ہے۔ تو یہ اتنا بڑا تضاد اس کے نظریات میں، اس کے بیانات میں، اس کے بیانیے میں یہ واضح کرتا ہے کہ وہ اپنے کارکنوں کو بند کر چکا ہے، جس کے ذریعے بھی کہ یہ میں کچھ بھی بولتا جاؤں، ان کی جرت نہیں ہے میرے اوپر سوال کرنے کی، میری پاپولرٹی میں کمی نہیں آ سکتی کہ چاہے میں اپنے بیانات میں نعوذ باللہ اپنے آپ کو خدا کے ساتھ ملا دوں یا نبی کے ساتھ ملا دوں۔ ان کی اتنی غیرت اور اتنی شرم نہیں ہے کہ یہ آواز اٹھائیں کہ خان صاحب آپ کیا بول رہے ہیں۔
اللہ تعالیٰ اس فتنے سے قوم کو محفوظ فرمائے۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔